السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز، فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئي على أثري وعجلت إليك رب لترضى. محترم صدر إجلاس، معزز علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، عزیز ماؤں اور بہنوں، اس دنیاوی زندگی میں تقریباً ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ اس دنیاوی زندگی میں زندگی کے کسی بھی گوشے میں، زندگی کے کسی بھی حصے میں اپنے معاصر سے، اس کے ساتھ زندگی گزارنے والا جو بھی ہے، اس سے وہ زندگی کے کسی بھی فیلڈ اور کسی کے میدان میں کسی بھی طرح پیچھے نہ ہو، خواہ وہ مال و جائیداد کا مسئلہ ہو، عزت و وقار کا مسئلہ ہو، دنیاوی جاہ و رتبے کا مسئلہ ہو، وہ یہ چاہتا ہے کہ وہ پیچھے کیوں رہے. اللہ رب العزت والجلال نے بھی ہمیں بہت ساری چیزوں میں آگے بڑھنے کا حکم دیا ہے. میں اپنے وقت میں انشاءاللہ اس بات پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا کہ ہمارے رب نے، ہمارے خالق و مالک نے ہمیں کن چیزوں میں آگے بڑھنے کا حکم دیا ہے، ہمیں کن چیزوں میں دوسرے کو پیچھے چھوڑ کر آگے بڑھ کر ایک نئی ریس قائم کرنے کا حکم دیا ہے. جو آیت میں نے پڑھی ہے اس خطبہ مسنونہ کے بعد، میں وہیں سے اپنی بات شروع کرتا ہوں. اللہ رب العزت والجلال نے سورہ طہٰ کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو
اپنی تجلی کے لیے خود سے ملاقات کے لیے بلایا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ سبحانہ وتعالی نے بلایا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے قوم کے باقی لوگوں کو پیچھے چھوڑ کر خود آگے آگے جلدی جلدی چلے گئے. اللہ رب العزت والجلال نے ان سے اس آیت میں اسی بات کا سوال کیا. آئیے دیکھتے اللہ رب العزت والجلال نے سوال کیا اور موسیٰ علیہ السلام نے جواب کیا دیا. اللہ سبحانہ وتعالی موسیٰ سے پوچھتا ہے وَمَا أَعْجَلَكَ عَنْ قَوْمِكَ يَا مُوسَى قَالَ هُمْ أُولَاءِ عَلَىٰ أَثَرِي. موسیٰ علیہ السلام سے اللہ رب العزت والجلال پوچھتا ہے کہ وَمَا أَعْجَلَكَ عَنْ قَوْمِكَ يَا مُوسَى. اے موسیٰ تمہیں جلدی کرنے پر کس چیز نے آمادہ کیا؟ سوال سنی اللہ سبحانہ وتعالی یہ پوچھا ہے کہ آپ جلدی کیوں آئے؟ موسیٰ علیہ السلام پہلے جواب نہیں دیتے بلکہ موسیٰ علیہ السلام پہلے دوسری بات کہتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام پہلے اللہ رب العزت والجلال کی مراد سمجھ جاتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی یہ نہیں چاہتا تھا کہ میں جلدی جلدی آؤں. پہلے وہ اس پر معذرت پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں قَالَهُمْ أُولَاءِ عَلَىٰ أَثَرِي وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّ لِتَرْضَى. کہتے ہیں کہ اللہ جو میرے ساتھ لوگ تھے میرے ساتھی جو ہیں وہ بھی پیچھے پیچھے آ رہے ہیں اور ان قریب وہ مجھ سے مل جائیں گے اور اے اللہ میں نے تو جلدی اس لیے کی وَعَجِلْتُ إِلَيْكَ رَبِّ لِتَرْضَى. اے اللہ میں نے تو جلدی اس لیے کی تاکہ تُو راضی ہو جائے. سبحان اللہ. موسیٰ علیہ السلام نے جلدی کرنے کی جو وجہ بتلائی وہ یہ کہ اللہ رب العزت والجلال کی ملاقات کا جو شوق تھا ان کے اندر، اللہ کی اطاعت، اس کی رضا کے حصول کا جو جذبہ تھا اس کا اظہار موسیٰ علیہ السلام نے کیا اور کہا کہ میں نے جلدی اس لیے کی تاکہ اللہ تو مزید راضی ہو جائے. تو یہ موسیٰ علیہ السلام کا یہ شوق، اللہ کی اطاعت کا وہ جذبہ تھا جو اس کا اظہار موسیٰ علیہ السلام نے کیا. قرآن میں دوسرے مقامات پر اس طرح کے مفہوم کو اور اس سیاق و سباق کو تلاش کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت والجلال نے ان چیزوں میں بڑھنے کا آگے آنے کا حکم دیا ہے یا نہیں دیا ہے. سورہ آل عمران میں اللہ رب العزت والجلال نے ارشاد فرمایا وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. اللہ نے فرمایا وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ. لوگو آگے بڑھو، جلدی کرو. کس چیز کی طرف جلدی کرو؟ کس چیز میں آگے بڑھو؟ کس چیز میں دوسرے کو پیچھے چھوڑو؟ الى مغفرت من ربکم وجنت عرضها السماوات والارض. اللہ کی مغفرت کی طرف، اس کے رضوان کے حصول کے لیے اور اس جنت کے حصول کے لیے، اس جنت کی تلاش کے لیے. اعدت للمتقین. جو جنت کس کے لیے تیار کی گئی ہے؟ جو جنت متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے. تو معلوم ہوا اس آیت سے کہ ہمیں جلدی بڑھنا ہے، آگے بڑھنا ہے، جلدی جلدی کرنا ہے. کس کے لیے؟ جنت کے حصول کے لیے، اللہ کی رضا اور اس کے رضوان کو حاصل کرنے کے لیے. آئیے اس سوال کو بھی حل کرتے چلے کہ متقی کون ہے. اللہ نے کہا کہ یہ جنت متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے. تو تقویٰ کیا ہے؟ کون سی ایسی اوصاف ہے کہ آدمی اپنے اندر پیدا کرے تو وہ یہ سمجھ سکتا ہے کہ اس کے اندر تقویٰ پیدا ہو گیا ہے؟ بہت ساری تعریفیں کی گئی ہیں، میں ایک بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے کہ تقویٰ کیا ہے؟ تقویٰ یہ ہے الخوف من الجلیل والعمل بالتنزیل والقناعة بالقلیل والاستعداد لیوم الرحیل. تقویٰ ان چار چیزوں کا مجموعہ ہے. غور سے سنیے، تقویٰ ان چار چیزوں کا مجموعہ ہے. جو آدمی اپنے اندر یہ چار چیزیں پیدا کر لے تو گویا کہ وہ جنت کا ضامن ہو سکتا ہے، وہ اس لئے کہ اس نے اپنے اندر تقویٰ کی صفت پیدا کر لیے. حضرت علی کہتے ہیں کہ الخوف من الجلیل، اللہ سبحانہ وتعالی کا خوف، اس کی خشیت سے اپنے دلوں کو آباد کر لو، یہ تقویٰ کی علامت ہے. والعمل بالتنزیل، اللہ نے جو احکام و فرامین نازل کیے، جو قرآن میں جو احکام نازل کیے گئے، پیارے رسول نے جو باتیں دین کی بتلائی، آپ اس پر عمل پیرا ہونا شروع ہو جائیے، یہ تقویٰ کی علامت ہے.
والقناعة بالقليل، اور اس کے علاوہ کفائش یاری کی زندگی گزاریے، تھوڑے سی جو آپ کی پونجی ہے، تھوڑی سی آمدنی، اس پر قناعت کرنے کی عادت ڈالیے. اس لئے کہ اگر اس پر آپ قناعت نہیں ڈالیں گے تو بہت ساری برائیوں کا راستہ آپ کے لئے کھل جائے گا، اور نہ چاہتے ہوئے بھی آپ بہت ساری برائیوں سے اپنے زندگی میں اس کی نحوست آباد کر لیں گے. اگر آپ تھوڑے سے پونجی پر قناعت نہیں کریں گے، آپ سود خوری پر آمادہ ہو جائیں گے. آپ اگر تھوڑی سی پونجی پر قناعت نہیں کریں گے، آپ اللہ کے حدود کو پامال کر دیں گے. اس لئے تقویٰ اور قناعت بالقلیل، تھوڑے سے چیزوں پر راضی ہونا، یہ تقویٰ کے ساتھ لازم و ملزوم ہے. اور آخری بات حضرت علی نے فرمائی کہ والاستعداد لیوم الرحیل، آخرت کے لئے دن کے لئے تیاری کیجئے. آپ جب بھی دنیا میں زندگی گزارے، آپ خلوت میں ہو، جلوت میں ہو، تنہائی میں ہو، لوگوں کے بیچ میں ہو، آپ کے دل میں کہیں نہ کہیں یہ بات آئے کہ ایک دن یہ محفلیں ویران ہو جائے گی، ایک دن یہ محفلیں ویران ہو جائے گی، یہ دوست احباب، یہ سارے رشتہ دار، قرابت دار سب پیچھے چھوٹ جائیں گے، اور ہم یہ قبر کے دو گز زمین کے نیچے زمین بوس ہو جائیں گے. پھر کوئی ہمارا ذکر کرنے والا نہیں ہوگا، پھر کوئی ہمارا ذکر کرنے والا نہیں ہوگا، سوائے ہمارے اعمال کے کوئی ہمارا ساتھی نہیں ہوگا. تو اگر جنت کا حصول، جنت میں آگے بڑھنا ہے، جنت کے لیے آگے بڑھنا ہے، اس جنت کے لیے جو متقیوں کا ٹھکانہ ہے، متقی کون ہے وہ بتا دیا. تیسری آیت میں اللہ رب العزت والجلال نے سورہ حدید میں ذکر کیا، سے اس کا بھی مفہوم بالکل سیم ہے جو اس میں سورہ آل عمران میں اللہ نے فرمایا، وَسَابِقُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا كَعَرْضِ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ اُعِدَّتْ لِلَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَرُسُولِهِ. اللہ نے اس آیت میں بھی حکم دیا کہ وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ، کہ لوگوں اپنے رب کی مغفرت کی طرف آگے بڑھو، لکو دوسروں کو مت دیکھو، اللہ کے جنت کے لیے دوسروں کو مت دیکھو. اگر آپ کو زبان کی حفاظت کی تلقین کی گئی تو آپ یہ مت بہانہ پیش کیجئے کہ فلاں آدمی تو بڑا زبان دراز ہے. آپ نے ابھی شیخ محترم مولانا غفران رحمانی کی تقریر سنی کہ زبان کی حفاظت کریے، تو آپ یہ مت دلیل دیجئے کہ فلاں آدمی زبان درازی کر رہا ہے. آپ آگے بڑھئے، آپ ایک مثال قائم کیجئے، آپ لوگوں کے لیے قدوہ اور نمونہ بنیے کہ ہم اپنی زبان کی حفاظت کرتے ہیں، ہم الفاظ کو ناپ تول کر بولتے ہیں، دوسرے کے لیے ہم دلیل بنے، ہم اسوہ بنے، ہم آئیڈیل بنے، نہ کہ ہمارے بدعملی کا نمونہ دنیا میں پیش کیا جائے. تو اللہ نے فرمایا کہ جلدی کرو، اور یہ جنت، اس آیت میں اللہ نے فرمایا کہ عدت للذین آمنوا باللہ ورسولہ، یہ جنت ان کے لیے تیار کی گئی ہے جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں. اس ان آیات کے بعد اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور صحابہ کی زندگی کے چند نمونے میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ صحابہ اکرام کی تربیت کس چیز پر ہوئی تھی، وہ کس طرح نیکی اور اطاعت کے میدان میں جنت کی تڑپ، جنت کے حصول کا جذبہ ان کے اندر کیسا تھا. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یہی سکھلایا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہم سب کے ہادی و رہبر، جو ہم سب کے لئے اسوہ اور آئیڈیل ہیں، آپ کی اگر کوئی گناہ تھی تو وہ گناہیں بھی معاف کی جا چکی تھی، آپ کی کوئی گناہ نہیں تھی. اس کے بعد قربان جائیے آپ کی عبادت، آپ کی بندگی اللہ کو راضی کرنے کے انداز پر. صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رات کی نماز پڑھنا شروع کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات میں نماز پڑھنا شروع کرتے ہیں، آپ سور فاتحہ کے بعد سور بقرہ کی تلاوت شروع کرتے ہیں. حضرت حذیفہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ یہ سوچتے ہیں کہ آپ سور بقرہ کی 100 آیت پڑھیں گے، پڑھ کے سجدہ میں رکوع کریں گے، رکوع کے بعد سجدہ کریں گے. کہتے ہیں اللہ کے رسول 100 آیت کے بعد آگے بڑھ جاتے ہیں، ہم یہ سوچتے ہیں کہ چلو 100 آیت نہیں، پوری سورہ پڑھ کے اللہ کے رسول سجدہ کریں گے. اس کے بعد پیارے رسول سور بقرہ پوری پڑھتے ہیں، سور آل عمران پوری پڑھتے ہیں، اور اس کے بعد سور نساء پوری پڑھتے ہیں، وَذَلِكَ فِي رَكَعَ، اور یہ پوری نماز کی بات نہیں ہو رہی ہے، بلکہ وَذَلِكَ فِي رَكَعَةٍ، بلکہ یہ ایک رکعت کی بات ہو رہی ہے، ایک رکعت کی بات ہو رہی ہے. یہ اس بندے کی بات ہے، اس بندے کی عبادت ہے
جس کے اوپر کوئی گناہ نہیں ہے. اور جب صحابہ اکرام دیکھتے ہیں آپ کا انداز کہ عبادت و بندگی سے آپ کے قدموں میں ورم اور سوجن آ جا رہا ہے, آپ کے قدم سوج جا رہا ہے, جب آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ عبادت اس طرح کیوں کرتے ہیں, آپ کی تو اگلی اور پچھلی ساری گناہیں معاف کی جا چکی ہیں, اس کے بعد آپ عبادت ہے اس طرح کیوں کرتے ہیں. پیارے رسول فدا ہو ابی و امی, میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو, آپ کہتے ہیں افلا اکون عبدا شکورا, افلا اکون عبدا شکورا, کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں, کیا میں اللہ کا شکریہ ادا کرنے والا بندہ بن کر نہ زندگی گزاروں. یہ شکریہ ادا کرنے کا کیا ہی بہترین اور نرالا انداز ہے کہ آپ عبادت اس طرح کر رہے ہیں کہ آپ کے قدم سوج جا رہے ہیں, آپ استغفار اس طرح پڑھ رہے ہیں کہ صحابہ اکرام شمار کرتے ہیں, خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہیں کہ انی لاستغفر اللہ فی الیوم مئۃ مرہ, کہ میں ایک دن میں اللہ کے سامنے 100 مرتبہ استغفار پڑھتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ اللہ میں بہت گنہ گار ہوں, میں بہت گنہ گار ہوں, خطا کار ہوں, بار الہ تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے. یہ اس بندے کی بات ہے جس کی ساری گناہیں معاف ہیں, اس کے بعد یہ جنت کے حصول کا جذبہ, شکر گزاری کا انداز, اور یہی تربیت کی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی. یہ ابو بکر ہیں, یہ ابو بکر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے قریبی, سب سے مخلص دوست, یار غار. ابو بکر نیکی اور اطاعت کا کوئی بھی میدان ہو, اللہ کو راضی کرنے کا کوئی بھی میدان ہو, کوئی بھی راستہ ہو, ابو بکر اس میں پیچھے نہیں رہتے تھے. پیارے رسول کا یہ انداز تھا کہ وہ صحابہ سے پوچھتے تھے, سوال کرتے تھے, جب صحابہ کی محفل ہوتی تھی پیارے رسول سوال کرتے تھے کیا چل رہا ہے, تو کبھی نیکی اور اطاعت کی باتیں بھی پوچھتے تھے کہ ایسا اور ایسا کوئی کر رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ اکرام سے پوچھا, 4 سوال آپ نے پوچھا, اور چاروں سوال کا جواب کون دیتا ہے وہ سنیے اور اندازہ کیجئے کہ صحابہ اکرام کے یہاں جنت کی قیمت کیا تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں من اصبح منکم صائما اليوم, آج تم میں سے کوئی روزہ بھی ہے, آج کوئی روزہ ہے, من اصبح منکم صائما اليوم قال ابو بکر انا, جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوال کرتے کوئی روزے سے, ابو بکر کہتے ہیں میں روزے سے ہوں. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں من تبع منکم جنازۃ اليوم, آج تم میں سے کسی نے جنازے میں بھی شرکت کی ہے, ابو بکر اب کہتے ہیں کہ میں نے کی ہے. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں هل عاد منکم مریضا اليوم, کیا تم میں سے آج کسی نے کسی مریض کی عیادت بھی کی ہے, ابو بکر کہتے ہیں پھر کہ قال ابو بکر انا, پھر ابو بکر کہتے ہیں کہ میں نے کی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چوتھی مرتبہ پوچھتے ہیں من اطعم منکم مسکینا اليوم, کیا تم میں سے کسی نے کسی مسکین کو آج کھانا بھی کھلایا ہے, قال ابو بکر انا, پھر ابو بکر کہتے ہیں کہ میں. سبحان اللہ, 4 سوال اور 4 مختلف راہیں, نیکی اور اطاعت کے 4 دروازے ہیں, اور چاروں دروازوں میں سبقت کرنے والے ابو بکر تھے. اسی لیے پیارے رسول سے جب پوچھا ابو بکر نے کہ کیا اللہ کے رسول, جب اللہ کے رسول نے بتلایا کہ فلا آدمی کو جنت کے اس دروازے سے بلایا جائے گا, فلا کو اس دروازے سے بلایا جائے گا, فلا کو بابو الایان سے بلایا جائے گا, فلا کو بابو الصلاح سے بلایا جائے گا, تو ابو بکر نے پوچھا کہ اللہ کے رسول کوئی ایسا آدمی بھی جس کو سب دروازے سے بلایا جائے, اے اللہ کے رسول کوئی ایسا آدمی بھی ہے جس کو سارے دروازوں سے آواز دی جائے کہ آپ اس دروازے سے بھی داخل ہو جائیں, اس دروازے سے بھی داخل ہو جائیں. تو اللہ کے رسول نے ابو بکر سے کہا تھا کہ مجھے امید ہے کہ تم ہی وہ آدمی ہو. اللہ کے رسول نے ابو بکر سے کہا تھا کہ اے ابو بکر تم ہی وہ آدمی ہو سکتے ہو جس کو سارے دروازوں سے جنت میں داخلے کے لیے بلایا جائے. تو یہاں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نیکی اور اطاعت کے 4 دروازوں سے, 4 میدان میں شرکت کی اور 4 میدانوں میں آگے بڑھ کر حصہ لیا. پیارے رسول نے اس کے بعد بشارت دی اور کہا مجتمعن فی امرئن الا دخل الجنہ, مجتمعن فی امرئن الا دخل الجنہ, جس کے اندر یہ اوصاف جمع ہو جائے, یہ خوبیاں اکٹھا ہو جائے, یہ کوالٹیز پیدا ہو جائے, وہ جنتی ہیں, وہ آدمی پھر جنت میں داخل ہو جائے گا جس کے اندر یہ پیدا ہو جائے.
یہ ابو بکر تھے ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نیکی نیکی اور اطاعت کی جو لگن تھی، جو تڑپ تھی، جو جذبہ تھا، غزوہ تبوک کے موقع پر اندازہ ہوتا ہے کہ ابو بکر کے دل میں دین اسلام کے لیے، نبی کے فرمان کے لیے جذبہ کیا تھا. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک کے اس موقع پر، جب مسلمانوں کی حالت بڑی خستہ ہوتی ہے اور موسم ایسا ہوتا ہے کہ لوگ نکلتے ہیں جنگ کے لیے، تو گرمی کی شدت ایسی ہوتی ہے کہ حضرت عمر کہتے ہیں کہ ایسا لگتا تھا کہ ابھی پیاس کی وجہ سے گردنیں کٹ جائیں گی، ہمیں موت آ جائے گی. بے بسی ایسی تھی کہ ایک کھجور، مسلمان ایک کھجور کو دو پھاکوں میں تقسیم کر کے چباتے تھے اور اس سے اپنی بھوک کو بجھاتے تھے، اس سے اپنی بھوک مٹاتے تھے. اس موقع پر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام میں عام اعلان کر دیا، صحابہ اکرام میں عام اعلان کیا کہ اس لشکر کو تیار کرنے میں تم بڑھ چڑھ کر حصہ لو، سارے صحابہ اکرام آئے، آگے آئے، جن کے پاس تھا وہ بھی آئے، جن کے پاس نہیں تھا وہ بھی آئے. اور صحابہ اکرام صحابہ اکرام ہیں، ایسے ہی اللہ نے ان سے رضا کا اعلان نہیں کر دیا ہے، بلکہ ایسے لوگ بھی آئے جن کے پاس کچھ نہیں تھا، ایسے لوگ بھی آئے جن کے پاس کچھ نہیں تھا ان کے، لیکن ان کے دل میں وہ جذبہ تھا. کس جذبہ کو اللہ رب العزت والجلال نے قرآن میں نقل کر دیا، قرآن میں ذکر کر دیا، اور جو تا قیامت پڑھا جائے گا کہ آتے ہیں وہ لوگ آ کر کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول مجھے بھی موقع دیجئے، مجھے بھی سواری دیجئے، میں بھی جاؤں گا جنگ میں. لیکن اللہ کے رسول کے پاس زائد سواری نہیں ہوتی ہے، آپ ان سے کہتے ہیں، معذرت پیش کر دیتے ہیں کہ میرے پاس سواری نہیں ہے. لیکن جب اللہ کے رسول معذرت پیش کرتے ہیں تو وہ پلٹ جاتے ہیں، وہ لوٹنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، جانے لگتے ہیں، لیکن ان کی آنکھیں آبدیدہ ہو جاتی ہے، ان کی آنکھیں آبدیدہ ہو جاتی ہے، رونے لگتی ہے، رونے لگتے ہیں وہ. قلت لا اجد ما احملکم علی تولوا وعینهم تفیض من الدمع حزنا الا یجد ما ينفقون. اے نبی، آپ نے تو ان سے کہہ دیا کہ میرے پاس نہیں ہے کہ میں تمہارے اوپر خرچ کروں. تولوا وعینهم تفیض من الدمع، وہ پلٹتے ہیں اس حال میں کہ ان کی آنکھیں بہ پڑتی ہیں، رونے لگتے ہیں. حزنا الا یجد ما ينفقون، اس غم میں کہ کھائے ان کے پاس نہیں ہے کہ وہ بھی خرچ کریں. یہ صحابہ اکرام تھے کہ جب جانے لگتے ہیں کہ ان کے پاس ہے نہیں کہ وہ خرچ کریں، اگر ہوتا تو وہ بھی خرچ کرتے، اور جن کے پاس تھا انہوں نے خرچ کیا، اور اتنا خرچ کیا کہ تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنا پورا گھر کا مال و دولت، مال و منال لا کر اللہ کے رسول کے سامنے پیش کر دیتے ہیں. جب اللہ کے رسول پوچھتے ہیں کہ آپ اے ابوبکر، تم نے اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا، اپنے گھر والوں کے لیے بھی کچھ چھوڑا یا نہیں؟ کہتے ہیں اللہ کے رسول، میں نے اپنے گھر والوں کے لیے اللہ اور اس کے رسول کا نام چھوڑ دیا. اے اللہ کے رسول، میں نے اپنے گھر والوں کے لیے اللہ اور اس کے رسول کا نام چھوڑ دیا ہے. ذرا تنہائی میں بیٹھ کر سوچئے کہ آج ہم میں سے کسی کو اتنی طاقت ہے، اتنی ہمت ہے کسی کو کہ وہ اپنا پسندیدہ اور محبوب مال اللہ کے راہ میں خرچ کر دیں. یہاں ایک مال یا مال کا ایک حصہ خرچ کرنے کی بات نہیں ہو رہی ہے، بلکہ یہ ابو بکر کہتے ہیں میں نے سب لے کر، میں نے اے اللہ کے رسول، میں نے آپ کے سامنے حاضر کر دیا ہے، کچھ نہیں ہے اللہ اور اس کے رسول کے نام کے علاوہ. تو یہ ابو بکر تھے، سب لے کر چلے آئے. حضرت عمر آتے اللہ کے رسول پوچھتے کچھ گھر میں چھوڑا ہے؟ کہتے اب کئی تو لہم مثلہ، جتنا لے کر آئے اتنا ہی چھوڑ کر آئے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں، حضرت عثمان آتے ہیں، پورا قافلہ، تجارت کا قافلہ تیار ہوتا ہے شام جانے کے لیے. پورا وہ قافلہ جب اعلان ہوتا ہے کہ اب اس وقت اسلام کو، دین کو پیسوں کی ضرورت ہے، تمہارے مدد کی ضرورت ہے، پورا قافلہ لا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر کر دیتے ہیں. ایک دو نہیں، ایک دو سو نہیں، بلکہ 900 اونٹ اور اس کے علاوہ 200 گھوڑا لا کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ کلو میں سونے اور چاندی، تقریباً 5.5 کلو سونا، 29.5 کلو چاندی لا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کرتے ہیں.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سونے چاندیوں کو اچھالتے ہیں، اچھالتے جاتے اور آپ کی زبان مبارک سے حضرت عثمان کے لیے بشارت نکلتی ہے کہ ماذا اللہ عثمان ماذا اللہ عثمان ما عمل بعد هذا اليوم، کہ آج کے بعد عثمان جو بھی کر لے ان کا یہ عمل نقصان نہیں پہنچا سکتا. آج ایسی خدمت اسلام کی ہے کہ ماذا اللہ عثمان ما عمل بعد هذا اليوم، کہ آج کے بعد کچھ بھی کرے ان کا عمل نقصان نہیں پہنچانے والا ہے. تو یہ صحابہ تھے، یہ صحابہ کا عمل تھا. جنت کی بات آ جائے اس میں وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والے تھے. اس لئے کہ بڑھ چڑھ کر حصہ کن چیزوں میں لینا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح روایت میں یہ بھی کہا کہ کن چیزوں میں آگے بڑھنا ہے. آپ نے فرمایا لا حسد الا فی اثنتین رجل آتاہ اللہ مالا فہو ينفقہ آناء اللیل وآناء النہار ورجل آتاہ اللہ القرآن فہو یقوم به آناء اللیل وآناء النہار. کہ لوگوں سن لو، دو چیزوں کے علاوہ کسی اور چیزوں میں مقابلہ نہیں ہے. اگر آپ کو مقابلہ کرنا ہے تو دو چیزوں میں مقابلہ کیجئے. ایک آدمی جسے اللہ نے قرآن دیا ہے، قرآن کا وہ حافظ ہے، قرآن کی تلاوت بڑے اچھا انداز میں کرتا ہے، رات میں اٹھتا ہے، نمازیں پڑھتا ہے، تو آپ بھی اپنے دل کے اندر یہ جذبہ پیدا کیجئے کہ وہ اگر ایک گھنٹے میں رات کی نماز کو ادا کرتا ہے آپ ڈیڑھ گھنٹے میں پڑھئے، وہ اگر ایک گھنٹے میں پڑھتا ہے آپ دو گھنٹوں میں پڑھئے، وہ اگر قرآن کا ایک جز پڑھتا ہے آپ دو جز پڑھئے، دو پارہ پڑھئے. یہ چیز قابل رشک، یہ چیز لائق مقابلہ ہے، مقابلہ ہونا چاہیے اس میں. دوسرا آدمی ورجل آتاہ اللہ مالا فہو ينفقہ آناء اللیل وآناء النہار. ایک وہ آدمی جسے اللہ رب العزت والجلال نے مال دیا ہے، مال دیا ہے، جہاں بھی موقع پڑتا ہے، جہاں بھی ضرورت پڑتی ہے، وہ ہر جگہ مال و دولت کو خرچ کرتا ہے. کہیں مسجد کی بات آ جائے، مدرسے کی بات آ جائے، جمعیت و جماعت کی بات آئے، وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتا ہے، پیسہ خرچ کرتا ہے. لیکن کس لیے خرچہ کرتا ہے؟ یہاں پہ یہ غلط فہمی قطعی نہیں ہونی چاہیے کہ اگر ہم جیسے تیسے بھی پیسہ خرچ کر دیں، ہم نے جلسے میں پیسہ لگایا تاکہ مائک میں اعلان ہو کہ فلا صاحب نے بہت لمبا چوڑا چندہ دیا ہے، فلاں صاحب نے بہت لمبا چوڑا چندہ دیا ہے جلسے میں. جیسے ہی آپ کے دل میں یہ بات آ گئی کہ فلاں صاحب نے اتنا دیا ہے، اس کا اعلان ہو، اس کا نام ہو، اس کی شہرت ہو، آپ کا سارا کیا دھرا برباد، آپ کا سارا کیا دھرا برباد. بلکہ آپ کے لیے یہی عمل آخرت میں باعث وبال اور جہنم میں جانے کا سبب بن جائے گا. جو مال آپ اللہ کے لیے خرچ کر رہے ہیں، اگر اس میں یہ بات آ گئی کہ میں نے خرچ کیا ہے تاکہ لوگوں کو پتا چلے میں نے خرچ کیا ہے، تو قیامت کے دن اس آدمی کو جس نے خرچ کیا ہے اس لیے تاکہ اس کا چلچا ہو، اسے منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم میں پھینک دیا جائے گا. فَأُمِرَ بِهِ فَصُحِبَ عَلَىٰ وَجْهِ حَتَّى أُلْقِيَ فِي النَّارِ، کہ اگر دکھلاوے کے لیے، شہرت کے لیے، چلچا کے لیے پیسہ خرچہ کیا ہے تو منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم میں پھینک دیا جائے گا. تو یہ چیز قابل رشک ہے کہ آدمی قرآن کا عالم ہے، عالم دین ہے، حافظ ہے. کوئی آدمی اپنے بیٹے کو عالم بنا رہا ہے، آپ بھی اپنے اندر شوق پیدا کیجئے، مقابلہ کیجئے کہ اس نے عالم بنایا، میں اس سے زیادہ دین کا علم اپنے بیٹے کو پڑھاؤں گا، اس سے زیادہ میں دین کی خدمت کرنے کا جذبہ اس کے اندر پیدا کروں گا. اللہ رب العزت والجلال نے قرآن میں یہ بھی ذکر کیا کہ کن لوگوں کو توفیق ملتی ہے، کن لوگوں کو نیکی اور اطاعت کے کاموں میں آگے بڑھنے کی توفیق ملتی ہے. سورہ مومنون میں اللہ رب العزت والجلال نے مومنین کے اوصاف کو بیان کیا، وہاں پہ اس سوال کا بھی جواب دیا کہ کون سے لوگ ایسے ہیں جو آگے بڑھتے ہیں نیکی اور اطاعت کے کاموں میں، کون سے ایسے لوگ ہیں جو جنت کے حصول کے لیے کوشش کرتے ہیں. اللہ نے فرمایا اِنَّ الَّذِينَ هُم مِّن خَشْيَةِ رَبِّهِم مُشْفِقُونَ وَالَّذِينَ هُم بِآيَاتِ رَبِّهِم يُؤْمِنُونَ وَالَّذِينَ هُم بِرَبِّهِم لَا يُشْرِكُونَ وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ إِلَى رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ يُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ وَهُمْ لَهَا سَابِقُونَ.
یا اللہ رب العزت والجلال نے چار چیزوں کا تذکرہ کیا کہ جن کے اندر یہ چیزیں ہیں وہی لوگ نیکی اور اطاعت میں آگے بڑھتے ہیں. پہلی بات اللہ نے فرمائی کہ ان الذین هم من خشیت ربهم مشفقون, جن کے دلوں میں اللہ کا خوف ہے, جو اللہ کے خوف سے بھولے جا رہے ہیں, یہی وہ لوگ ہیں جو آگے بڑھیں گے نیکی اور اطاعت کے کاموں میں. والذین هم بآیات ربهم یؤمنون, جو لوگ اللہ کی آیات پر اللہ کی نشانیوں پر عقیدہ اور ایمان رکھتے ہیں, اور وہ لوگ جو اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتے, جو لوگ اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرتے وہ لوگ نیکی اور اطاعت کے کاموں میں آگے بڑھیں گے. جو مشرک ہیں, جو اللہ کے علاوہ اللہ کی عبادت میں دوسروں کو شریک کر لیں, معاف کیجئے وہ جتنا بھی عبادت کر لیں, انہیں حقیقی معنوں میں نیکی اور اطاعت کے کاموں میں آگے بڑھنے کی توفیق نہیں ملنے والی ہے. چوتھی بات اللہ نے فرمائی کہ والذین یؤتون ما آتوا, چوتھے قسم کے وہ لوگ ہیں کہ جو جتنا بھی خرچ کرتے جاتے ہیں اس کے باوجود وہ ڈلتے ہیں, وہ ڈلتے ہیں کہ کہیں ان کے یہ خرچ کرنا سارا کچھ اللہ تعالیٰ ان کے منہ پر نہ مال دے. وہ خرچ بھی کرتے ہیں اور ڈلتے بھی رہتے ہیں کہ کہیں ان کے اعمال اللہ کے ہاں مردود نہ ہو جائے, لوٹا لیا نہ دیا جائے. جب یہ آیت نازل ہوئی تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول کون سے لوگ ڈلتے ہیں, جو لوگ خرچ کرنے کے بعد بھی ڈلتے ہیں کون سے لوگ ہیں یہ, جو لوگ شراب پیتے ہیں, جو لوگ زناکاری کرتے ہیں, غلط کام کرتے ہیں, وہ لوگ ڈلتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ لا یا بنت الصدیق, اے صدیق کی بیٹی, ڈلنے والے صرف وہ نہیں ہیں جو غلط کام کر رہے ہیں, بلکہ یہاں پہ ڈلنے والوں سے مراد وہ لوگ ہیں جو لوگ نمازیں بھی پڑھتے ہیں, جو لوگ صدقات و خیرات بھی کرتے ہیں, جو لوگ نیکی اور اطاعت کا کام کرتے ہیں اس کے باوجود بھی وہ ڈلتے ہیں. تو اللہ والے وہ جو نیکی بھی کرتے ہیں, جو خرچے بھی کرتے ہیں, اور اس کے باوجود بھی وہ ڈلتے ہیں کہ کہیں ان کے عمل رد نہ کر دیا جائے. تو صحابہ اکرام کے یہاں نیکی اور اطاعت کے کاموں میں بڑھنے کی جو لگن تھی, جو جذبہ تھا, اس کی مثال نہیں ملتی ہے. غزوہ احد کا موقع ہے, غزوہ احد کے موقع پر جب مسلمان نکلتے ہیں تو اس میں بہت سارے ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جنہیں غزوہ بدر کے موقع پر موقع نہیں ملتا ہے, چونکہ غزوہ بدر پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کا اعلان نہیں کرتے, آپ جنگ کرنے کے لیے نہیں جاتے تھے جا رہے تھے, بلکہ آپ غزوہ کے مقصد کے لیے نکلے ہی نہیں تھے, غزوہ کے لیے آپ نکلے ہی نہیں تھے, اس لیے بہت سارے لوگ پیچھے رہ گئے. اسی میں سے ایک بندے تھے, ایک آدمی تھے, صحیح بخاری کی روایت ہے کہ اسی میں ایک شخص تھے حضرت انس بن نضر. حضرت انس بن نضر جن کا نام حدیث کے کتابوں میں آتے ہیں, اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود کہتے ہیں کہ یہ میرے چچا تھے, یہ میرے چچا تھے. حضرت انس بن نضر کے بارے میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ یہ میرے چچا تھے. جب غزوہ احد کا اعلان ہوتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ جائیں غزوہ میں شرکت کریں, اور وہ بھی اپنا کچھ ہنر دکھلائیں اور اللہ کے راستے میں اس غزوہ میں شرکت کر سکیں. غزوہ میں شرکت کرنے کے لیے جاتے ہیں حضرت انس بن نضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور اس کے بعد غزوہ میں جب لڑائی ہونے لگتی ہے اور مسلمان, ایک وقت ایسا ہوتا ہے کہ مسلمان یہ سوچتے ہیں کہ وہ جنگ جیت چکے ہیں, لیکن حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے سے دوبارہ حملہ کرتے ہیں اور مسلمانوں کی صفوں میں خلبلی مچ جاتی ہے, چند صحابہ کو چھوڑ کر سارے لوگ بھاگنے کے کاغار پر ہو جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد چند صحابہ بچ جاتے ہیں. حضرت انس بن نضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر یہیں پر آتا ہے کہ حضرت انس بن نضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ لوگ بھاگنے کے فراق میں, بھاگنے کے کاغار پر ہیں, اور اس غزوے میں اس وقت یہ خلبلی مچ جاتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شہید کر دیے گئے. لوگوں کا حوصلہ ٹوٹ جاتا ہے کہ اب جب نبی شہید ہو گئے تو اب جنگ کر کے کیا کرنا ہے. حضرت انس بن نضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ اکرام کے پاس سے گزرتے ہیں, صحابہ اکرام سے پوچھتے ہیں کہ معاملہ کیا ہے. صحابہ اکرام کا حوصلہ ٹوٹا ہوا ہوتا ہے, لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. اس کے بعد حضرت انس بن نضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہاتھ اٹھاتے ہو کہتے ہیں اے اللہ مشرکین نے جو کیا ہے میں اس سے تیرے بارگاہ میں برات کا اظہار کرتا ہوں, اور میرے ساتھیوں نے جو کیا ہے میں اس سے تیرے سامنے اعتذار کرنا ہوں, عذر پیش کرنا ہوں. اس کے بعد اور آگے بڑھتے ہیں,
اور آگے بڑھتی حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہوتی ہے. حضرت سعد بن معاذ کہتے ہیں کہ وَإِنَ کہاں کا ارادہ ہے, کہاں جا رہے ہو؟ یعنی حالت ایسی ہوتی ہے کہ اکیلا بندہ کرتا تو کیا کرتا. حضرت سعد بن معاذ کہتے ہیں کہاں کا ارادہ ہے, کہاں جا رہے ہو؟ حضرت انس بن نضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان مبارک سے یہ جملہ نکلتا ہے کہ انی اجد ریح الجنۃ من وراء احد, انی اجد ریح الجنۃ من وراء احد, مجھے تو احد پہاڑ کے پیچھے سے, اس دامن احد سے مجھے جنت کی خوشبو آ رہی ہے. حضرت انس بن نضر کہتے ہیں کہ مجھے جہاں سے لوگ بھاگ رہے ہیں مجھے تو اس احد پہاڑ سے جنت کی خوشبو آ رہی ہے. اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں, آگے بڑھتے ہیں کافروں کے بیچ میں گھس کر داخل ہو کر اس طرح قتال کرتے ہیں کہ شہید ہو جاتے ہیں, اور شہید ہوتے ہیں جنت کے لیے. اور شہادت کے بعد حالت یہ ہوتی ہے ان کی کہ ان کی لاش کی حالت یہ ہوتی ہے کہ ان کی پہچان نہیں ہوتی ہے, ان کی پہچان نہیں ہو پاتی ہے کہ یہ کون ہے. یہاں تک کہ ان کی بہن آ کر ان کی پہچان کرتی ہے, ان کے انگلی کے پوروں سے, ان کے انگلی کے پوروں سے ان کی پہچان ہوتی ہے. اور ان کے جسم پر اس وقت کم و بیش 80 سے زائد تلوار و نیزوں کا نشان ہوتا ہے. یہ تڑپ اور یہ لگن کس چیز کے لیے تھی؟ جنت کا حصول, نیکی اور اطاعت کے کاموں میں آگے بڑھنا کس نے مجبور کیا تھا, کس نے مجبور کیا تھا کہ اپنی جان کا نذرانہ اللہ کی راہ میں پیش کر دے؟ اللہ رب العزت والجلال نے خصوصی طور سے ان کے بارے میں آیت نازل کی اور فرمایا من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا, کہ مومنین میں سے ایسے بھی لوگ ہیں صدقوا ما عاهدوا الله, کہ جنہوں نے اللہ سے جو بھی عہد و پیمان کیا تھا اس عہد و پیمان کو انہوں نے پورا کر دیا, اور بعض ایسے لوگ ہیں جو بعض انتظار کر رہے ہیں. تو صحابہ اکرام میں جانِ ساری کا ایسا ایسا واقعہ ہے, جنت کے لیے ان کے اندر ایسی تڑپ تھی, نیکی اور اطاعت کے لیے آگے بڑھنے کا وہ جذبہ تھا کہ بڑے بڑے صحابہ جنہوں نے مال و دولت میں آنکھیں کھولی تھی اس کے بعد ان کا حال یہ ہوا کہ دین کے لیے, اسلام کے لیے مال و دولت جائیداد اپنا گھر بار سب کچھ چھوڑ کر ایسی زندگی انہوں نے گزارا کہ جس کی مثال دنیا پیش کرنے سے قاصر ہے. یہ مصعب بن عمیر ہے, یہ مصعب بن عمیر جو پہلے سفیر تھے مدینہ کے, مدینہ النبی میں سب سے پہلے جانے والے صحابی جن کے تبلیغ سے بہت سارے لوگ مسلمان ہوتے ہیں, ان کی تبلیغ سے اتنے سارے لوگ مسلمان ہوتے ہیں. یہ مصعب بن عمیر کون تھے؟ مصعب بن عمیر وہ تھے جو بڑا اچھا کپڑا پہنا کرتے تھے, جو بڑی اچھی خوشبوؤں کا استعمال کیا کرتے تھے, جو بڑے ٹھاٹ باٹ ناز و نعمت سے رہا کرتے تھے. لیکن جب اسلام کے لیے گھر چھوڑنا پڑا, سب کچھ چھوڑنا پڑا, مدینے کی آب و ہوا راس نہیں آتی ہے, تو ان کا یہی جسم ساتھ دینا بند کر دیتا ہے. جب پیارے رسول انہیں مسجد نبوی میں دیکھتے تھے کہ وہ آج صحیح سے چل نہیں پا رہے, تو پیارے رسول کی زبان مبارک سے یہی نکلتا تھا کہ یہی تو وہ نوجوان تھا, یہی تو وہ نوجوان تھا مکہ میں جو بڑے اچھی خوشبوؤں میں رہتا تھا, بڑی ناز و نعمت میں رہتا تھا, بہترین اور عمدہ کوالٹی کے عطر کا استعمال کیا کرتا تھا, بالوں کو سوار کے چلتا تھا, آج اس طرح ہو. اس کے بعد اسی غزوہ احد کے موقع پر حضرت مصعب بن عمیر کا نام بھی ان 70 صحابہ میں ہوتا ہے جن کو شہید کر دیا جاتا ہے. مسلمانوں کی حالت یہ ہوتی کہ یہ ناز و نعمت میں بہترین عطر و خوشبو کا استعمال کرنے والا بندہ جب وفات پاتا ہے تو دو کفن نہیں ملتا ہے, جب وفات پاتا ہے تو دو کفن نہیں ملتا ہے. حضرت عبد الرحمن بن عوف رونے لگتے تھے جب انہیں دنیا کی نعمتیں طرح طرح کے کھانے ان کے سامنے لائے جاتے تھے, تو حضرت عبد الرحمن بن عوف رونے لگتے تھے اور کہتے تھے کہ قتل مصعب بن عمیر وہو افضل منی ولم یوجد لہ ما یکفن فی, کہ مصعب بن عمیر تو شہید کیے گئے جبکہ وہ مجھ سے افضل تھے, مجھ سے بہتر تھے, ولم یوجد لہ ما یکفن فی. اور مسلمانوں کی حالت اس وقت یہ تھی کہ دو کفن نہیں ملا, کہ انہیں دو کفن نہیں ملا, اما ازار و اما رداء,
کہ اگر یہ یا تو نیچے کا حصہ تھا یا اوپر کا حصہ. ان گتیا رأسو بدت رجلا, اگر سر ڈھاکا جاتا تھا تو پیر کھل جاتا تھا, اور اگر پیر ڈھاکا جاتا تھا تو سر کھل جاتا تھا. اور آج حضرت مصعب بن عمیر کہتے تھے کہ آج اتنی نعمتیں ہمارے سامنے ہیں, مجھے خوف ہے, مجھے خوف ہے اس بات کا کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمارے اچھائیوں کا سارا بدلہ آج دنیا ہی میں ہمیں مل گیا ہے. یہ صحابہ اکرام تھے, ایسی بیسوں مثالیں, ہزاروں مثالیں ایسی کہ جنت کا جذبہ, جنت کے حصول کی تڑپ ان کے اندر جو تھی وہ کسی کے اندر نہیں ہے. لیکن آج ہم دنیا کے اس بھاگ دوڑ میں اس قدر مگن ہیں کہ ہماری آنکھیں نہیں کھلتی ہیں, یہاں تک کہ ہماری سانسیں الٹی چلنے لگتی ہیں. جب ہماری سانسیں الٹی چلنے لگتی ہیں تب ہم سوچتے ہیں کہ کاش کچھ اپنے لیے بھی تو کر لیتے, اپنے لیے بھی کچھ کر لیتے. آج سب مال, سارا مال و منال, دولت و ثروت چھوڑ کر جا رہے ہیں. آنکھ بند ہوتے ہی اولاد اس بات پر لڑنے لگے گی کہ کہیں ہمارے بھائی ہم سے زیادہ نہ لے لے, کہیں کوئی ہم سے زیادہ نہ لے لے, ہمیں کم نہ مل جائے. حتی زرتم المقابر, ہماری آنکھیں بند ہونے لگتی ہیں تب ہوش آتا ہے ہمیں. پوری زندگی ہم یہی کہتے رہتے ہیں کہ مالی مالی وحلک من مالک, تمہارے لیے تمہارا مال کیا ہے. ما اکلت فافنیت, جو کھا کر ہم ہضم کر گئے وہ ہمارا مال. او لبست فابلیت, یا جو پہن کر ہم بوسیدہ کر گئے جس کپڑے کو وہ ہمارا مال. او تصدقت فامضیت, یا جو ہم نے آگے بھیجا وہ ہمارا مال. تو بزرگوں اور دوستو, باتوں کو سنیے اور اندازہ کیجئے, سوچئے, غور کیجئے کہ جنت کے حصول کے لیے آگے بڑھنے کا وقت ہے یہ, نہ کہ دنیا کے لیے. اس لیے کہ دنیا میں ہم جتنا بھی آگے بڑھ جائیں سارے چیزوں کو چھوڑ کر جانا ہے, اور قبر کی تنہائی کے علاوہ کوئی ہمارا ٹھکانہ نہیں ہے. قبر کی تنہائی کے علاوہ کوئی ٹھکانہ نہیں ہے, چاہے وہ جو بھی ہو, جتنا بڑا بزنس مین ہو, تجارت کرنے والا ہو, مال و منال کا حامل ہو, مال و منال اس کے پاس ہو, جانا اکیلے ہی, اور اس کے بعد حساب و کتاب بھی اس سے اکیلا ہوگا. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ہوش کے ناخن لیں, سمجھداری سے کام لیں, جنت کے لیے کوششیں کریں. اس لیے کہ یہ جنت کا یہ سودا اتنا آسان نہیں ہے, جنت کا یہ سودا اتنا آسان نہیں ہے. ہم اللہ رب العزت والجلال سے یہی دعا کرتے ہیں کہ بار الہ تو ہمارے اندر ایمان کی حرارت پیدا کر دے, بار الہ تو ہمیں جنت کے لیے کوشش کرنے کی توفیق نصیب فرما. ہم میں جو بیمار ہیں تو انہیں ان کی بیماری سے شفاء کامل عاجل نصیب فرما. ہمارا خاتمہ بالخیر فرما. جب ہمارا اس جہان فانی سے جانے کا وقت آئے تو ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہمارا آخری کلمہ کلمہ توحید ہو. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.